औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपका मुअल्लिज हकीम मोहम्मद अवैस सदीकी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो नाज़रीन, आज के टॉपिक पर जाने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो नाज़रीन, आज का मेरा जो टॉपिक है वो है बालों को लंबा करना, घना करना। अगर आप अपने बालों को 5 फुट तक लंबा करना चाहते हैं, उनको घना करना चाहते हैं, उनको सिल्की करना चाहते हैं, तो आप मेरी ये वीडियो आज की मुकम्मल ज़रूर देखेगा। इसको स्किप करके मत देखेगा, इसको मुकम्मल देखेगा। ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ आज मैं आपके लिए लाया हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है, इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत पसंद आएगा। तो नाज़रीन, चलते हैं वीडियो की जानिब। तो मेरे बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं, उनमें चमक नहीं है, या शायद मेरे बाल बढ़ना रुक गए हैं। तो क्या आप भी ऐसा सोचते हैं? तो आज अगर आप ऐसा सोचते हैं या आपके साथ भी ऐसा मसला है तो आज की मैं आपको इसका हल बताऊंगा। ये आज पूरी दुनिया में का एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है, बालों का ना बढ़ना, उनका गिरना। ये पूरी दुनिया का एक बड़ा मसला बन चुका है, तो मैं आपको आज इसका हल बताऊंगा। तो चलते हैं नाज़रीन, इसका हल मैं आपको बताता हूँ। आगे चलते हैं वीडियो में। तो पहले नंबर पर जो चीज़ है, वो नंबर 1 चीज़ है, वो है मसाजिंग। ये बालों का मसाज करना, बालों की मालिश करना, ये बहुत ही ज़रूरी है। रोज़ाना दिन में एक दफ़ा बालों के अच्छी तरह से मालिश करने से बालों के जो बंद मसाम हैं वो खुलते हैं। जो बालों के अंदर जो मालिश करने से बालों के अंदर खिंचाव पैदा होता है, जिसकी वजह से बालों के जो बंद मसाम होते हैं, जहाँ से बालों ने की नई अफजाइश होती है, वो मसाम खुलते हैं और बाल बढ़ना शुरू हो जाते हैं। रोज़ाना दिन में एक दफ़ा अच्छी तरह से मालिश करने से इंसान के उनका जो डिप्रेशन है और स्ट्रेस है उसमें भी कमी आती है। और बालों के अंदर तेल लगाना, बालों के मालिश करना, ये हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक भी है। तो अगर आपको तेल लगाने का सुन्नत तरीका नहीं पता तो मैं आज आपको तेल लगाने का जो सुन्नत तरीका है वो भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपने उल्टे हाथ की हथेली के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लेना है। थोड़ा सा ऑयल लेने के बाद आपने सीधे हाथ की जो तशहद की उंगली है उसके ऊपर तेल को लगाना है। और राइट जो सीधी आंख है उसकी भौंहों के ऊपर सबसे पहले तेल लगाना है। उसके बाद आपने उल्टी आंख के भौंहों के ऊपर तेल लगाना है। फिर आपने सीधी आंख की पलकों के ऊपर तेल लगाना है और उसके बाद उल्टी आंख की पलक के ऊपर तेल लगाना है। ये लगाने के बाद आपने दोनों हथेलियों के ऊपर ऐसे तेल को मलना है, और पहले सीधे हाथ के साथ और फिर उल्टे हाथ के साथ ऐसे बालों में लगा के अच्छी तरह से उसकी मालिश कर देनी है। तो ये है सुन्नत तरीका जो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ाकार था। तो इसलिए रोज़ाना बालों को मसाज करना, उनके ऊपर मालिश करना, ये बहुत ही ज़रूरी है बालों के ग्रोथ करने के लिए। जो दूसरे नंबर पर जो चीज़ है वो है एलोवेरा। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त पौधा है और पूरी दुनिया में इसको बालों की नशो नुमा के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये जो है पौधा, ये बालों के जो बंद मसाम होते हैं, बंद सुराख जो होते हैं जहाँ से बालों ने निकलना होता है, उनको खोलता है। और इसके अलावा जो सर की जो जिल्द है उसको मुलायम करता है, जिसकी वजह से सर की खुश्की और सिकरी में भी खात्मा होता है। और इसको एलोवेरा को आप डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं बालों के अंदर, या आप किसी ऑयल के अंदर भी मिक्स करके इसको बालों पे आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ों से तरीके से आप इसको लगा सकते हैं। तो इसके बाद क्या अगर आप भी अपने बालों के मसले की वजह से परेशान हैं और आप भी अपने बालों को लंबा घना करना चाहते हैं, तो मैं आपको इसका बहुत ही ज़बरदस्त जो नुस्खा है, जो हमारे मतलब पे बड़े अरसा दराज से इस्तेमाल हो रहा है और लाखों लोग इससे मुस्तफ़ीद हो चुके हैं और बहुत बड़ी क्वांटिटी में हम हर माह इसको बनाते हैं। आज मैं आपसे अपना
اپنے دل کا جو راز ہے، ہمارے مطلب کا جو راز ہے وہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، آپ کو بتا رہا ہوں، تو آپ جو ہے نا اس کو نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے آپ نے جو لینا ہے وہ خشک آملہ لینا ہے۔ خشک آملہ جو مل جاتا ہے، یہ کسی بھی پنساری سے چیزیں لے لینی ہے اور اچھی اور صاف ستھری چیزیں لینی ہے۔ خشک آملہ آپ نے لینا ہے 1 کلو۔ اس کے بعد آپ نے سکہ کائی لینی ہے ½ کلو۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے نا رتن جوت لینی ہے 1 پاؤ، بالچھر لینا ہے 1 پاؤ، اور سرخ مہندی کے پتے لینے ہیں ½ کلو، اور سبز ماجو لینا ہے 1 پاؤ۔ لونگ لے لینے ہیں آپ نے 50 گرام، لونگ اچھے والے لینے ہیں جو ان کے اوپر وہ کیپ بنی ہوئی ہوتی ہے۔ اس کے بعد مائی لینے ہیں آپ نے 1 پاؤ، پھٹکری سفید آپ نے 10 تولہ لینی ہے، پوست ریٹھا آپ نے 1.5 پاؤ، اور آم کی جو گٹھلی ہوتی ہے خشک ہوئی وہ آپ نے 1 پاؤ لینی ہے۔ اب آپ نے ان کو کیا کرنا ہے، ان تمام چیزوں کو آپ نے لے کر آپ نے ان کو ہم دستے کے اندر کوٹ لینا ہے، بالکل زیادہ باریک نہیں کرنی، بس موٹی موٹی آپ نے نا ان کو کوٹنا ہے۔ کوٹنے کے بعد آپ نے ان کو کسی دیگچے میں پتیلے میں ڈال کر اس کے اندر اس میں پانی ڈال لینا ہے، اور آپ نے اتنا ایک پانی ڈالنا ہے کہ یہ تمام چیزوں کی سطح سے پانی اوپر آ جائے تھوڑا سا، اور ان تمام چیزوں کو آپ نے پانی میں ڈال کر اس پتیلے کو آپ نے رکھ دینا ہے۔ 24 گھنٹے آپ نے ان چیزوں کو پانی کے اندر بھیگا رہنے دینا ہے۔ 24 گھنٹے کے بعد آپ نے یہ دیگچا چولہے کے اوپر چڑھا دینا ہے اور نیچے آگ جلا دینی ہے۔ آگ بہت زیادہ تیز نہ ہو اور نہ بہت ہلکی ہو، درمیانی آنچ ہو۔ درمیانی آنچ کے اوپر آپ نے اس کو پکانا ہے، اور اتنا پکانا ہے کہ آدھا پانی خشک ہو جائے اور آدھا پانی رہ جائے۔ جب آدھا پانی رہ جائے گا تو پھر آپ نے آگ بند کر کے اس کو ٹھنڈا کرنا ہے۔ ٹھنڈا کرنے کے بعد آپ نے کسی بھی کپڑے سے اس کو چھان لینا ہے۔ چھاننے کے بعد آپ نے جو پانی آپ نے اس کا چھان لیں گے، اس کے اندر پانی کے اندر آپ نے ایلو ویرا کا گودا لینا ہے 1 کلو۔ 1 کلو آپ نے ایلو ویرا کا گودا لے کر اچھی طرح سے آپ نے اس کے اندر پانی کے اندر اس کو مکس کرنا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے میٹھے تلوں کا تیل لینا ہے۔ میٹھے تلوں کا تیل 3 کلو آپ نے لے کر وہ بھی اس پانی کے اندر آپ نے اچھی طرح سے مکس کر دینا ہے۔ مکس کر کے آپ نے ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح مکس کر کے آپ نے ان چیزوں کو پھر رکھ دینا ہے 12 گھنٹے کے لیے۔ یہ 12 گھنٹے ایسے ہی پڑے رہیں گے تاکہ یہ آپس میں ایک دوسرے کے اندر جذب ہو جائے اچھی طرح سے۔ جذب ہونے کے بعد آپ نے 12 گھنٹے کے بعد پھر آپ نے یہ دیگچا اٹھا کے چولہے کے اوپر رکھ دینا اور نیچے آگ جلا دینی ہے۔ درمیانی آنچ کے اوپر آپ نے اس کو پھر پکانا ہے، اور اتنا پکانا ہے کہ اس کے اندر جو آپ نے پانی ڈالا تھا ادویات کا وہ خشک ہو جائے اور صرف تیل باقی بچ جائے۔ جب آپ دیکھ لیں کہ اس میں سے پانی خشک ہو گیا ہے اور صرف تیل باقی بچ گیا ہے تو آپ نے چولہے کو بند کر دینا ہے اور دیگچے کو چولہے سے نیچے اتار کے رکھ دینا ہے۔ جب یہ ٹھنڈا ہو جائے بالکل تو آپ نے اس کے اندر روغن بیضہ مرغ لے لینا ہے، اچھا 1 نمبر بنا ہوا، تقریباً 10 تولے ہے، وہ آپ نے اس کے اندر مکس کرنا ہے۔ ½ کلو آپ نے لینا ہے ناریل کا خالص تیل۔ خالص ناریل کا تیل آپ نے ½ کلو لے کر وہ اس کے اندر مکس کرنا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے 1 پاؤ لینا ہے بادام روغن خالص، جو بالکل خالص ہو یا خود نکلوا لینا ہے آپ نے۔ 1 پاؤ بادام روغن خالص لے کر وہ آپ نے اس کے اندر مکس اچھی طرح ان تمام چیزوں کو مکس کرنا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ بوتلوں میں بھر کر اس کو رکھ دیں، اور روزانہ آپ اس کی اچھی طرح سر کے اوپر جڑوں میں مالش کریں۔ ایک ہفتے کے بعد آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کے بال بڑھنا شروع ہو گئے ہیں، آپ کے جو 2 منہ بال تھے وہ ختم ہونا شروع ہو گئے ہیں، آپ کے بال نرم و ملائم ہو گئے ہیں، اور آپ کے بالوں کے سر کے اندر جو سکری خشکی تھی وہ ختم ہو گئی ہے۔ آپ اس کو متواتر استعمال کریں اور دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی آپ کے بال 5 فٹ تک آپ اپنے بالوں کو لمبا کر سکتے ہیں اس کے استعمال سے۔ یہ بہت ہی باکمال زبردست چیز ہے جو میں نے آج آپ کو بتا دی ہے۔ ہمارے مطلب کا ایک راز تھا، ہمارے مطلب کا نسخہ ہے، اور اگر آپ وہ خود یہ چیز نہیں بنا سکتے تو آپ ہم سے رابطہ کر کے، ہمارے پاس ہر ٹائم یہ چیز موجود ہوتی ہے، یہ آئل ہمارے مطلب پہ ہر ٹائم اویلیبل ہوتا ہے، اور تو آپ ہمارے سے منگوا سکتے ہیں۔ نیچے نمبر دیا ہوا ہے ہمارا، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، یہ کمنٹس میں کمنٹ کر کے ہم سے رابطہ کر کے، ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے آپ ہم سے رابطہ کر کے یہ آپ ہمارے سے تیار بالکل منگوا سکتے ہیں۔ اگر آپ خود تیار کرنا چاہتے ہیں تو میں نے آپ کو نسخہ طریقہ بتا دی ہے،
تو آپ خود بھی تیار کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ اگلی پھر نیا ٹاپک لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔